अस्सलाम वालेकुम शहज़ादी वॉइस में खुशामदीद। वफ़ादार हाथी के साथ मैं हूँ आपकी होस्ट सालिहा राना। जी हाँ, आज का अनवान है वफ़ादार हाथी। तो चलिए आज की कहानी शुरू करते हैं। क्रीम शहर से दूर एक कस्बे में रहता था। इसके पास एक हाथी था जिसकी मदद से वो शिकार करता और शहर में बेच देता। एक रोज़ क्रीम शिकार के घर से अपनी बीवी और मासूम बेटे अहमद को साथ लेकर हाथी पर सवार जंगल की तरफ निकल गया। जंगल में नदी से कुछ दूर अपना खेमा लगाया। दोपहर का वक्त था। पानी के लिए इसकी बीवी हाजरा ने मिट्टी का एक घड़ा उठाया और नदी से पानी लाने के लिए चली गई। कुछ देर तक क्रीम इंतज़ार करता रहा। जब वो वापस ना आई तो क्रीम ने अपने खेमे ही से उसे बुलंद आवाज़ से पुकारा, मगर दूसरी तरफ उसे कोई जवाब ना आया। इसके चिल्लाने से जंगल में हर आवाज़ बंद हो जाती। आवाज़ की गूंज से चरिंद परिंद सब चहचहाना भूल जाते। क्रीम की बीवी हाजरा को गए काफ़ी देर हो चुकी थी, मगर वो अभी तक पानी लेकर नहीं पलटी थी। नदी कुछ दूर ही बह रही थी, मगर ज़रा आंखों से ओझल ज़रूर थी। क्रीम की परेशानी अब बढ़ती जा रही थी। क्रीम ने नदी पर खुद जाने का फ़ैसला किया ताकि अपनी बीवी को ढूंढ सके। सबसे पहले इसने अपने हाथी को एक पेड़ से बांध दिया। फिर उसने अपने हाथी के इर्द गिर्द अपने पाँव से एक दायरा बनाया और फिर अपने बेटे अहमद को इस दायरे में लटा दिया। अहमद 1 साल का था। मेरे प्यारे हनी, तू इसकी रखवाली करना। क्रीम अपने हाथी को प्यार से हनी कहता था। क्रीम ने इस हाथी को बचपन में अपने एक दोस्त से खरीदा था। क्रीम ने हाथी की तरबियत शिकारी के तौर पर की थी। हनी घने जंगल में बगैर किसी खौफ के दाखिल हो जाता और अपने शिकार का आखिर दम तक ताक़ुब करता रहता। हनी का कद 10 फुट और वज़न 4 टन था। इसकी मोटी मोटी टांगें किसी बड़े दरख्त के तने की मानिंद मजबूत और तवाना थीं। वो मुकाबले में कई बार रीछों तक को पछाड़ चुका था। हनी खास तौर पर अपने महावत क्रीम और इसके नौनिहाल बेटे अहमद को दिलो जान से चाहता था। जब क्रीम या उसकी बीवी हाजरा को घरदारी की तरफ तवज्जो देना पड़ती तो वो या क्रीम इस भारी भरकम चौपाए के आगे ज़मीन पर एक दायरा लगा देते और फिर इसमें अपने बेटे अहमद को लटा देते थे। क्रीम हाथी को हुक्म देता कि वो अहमद को इस दायरे से बाहर ना निकलने दे। ये वफ़ादार हाथी, जो एक वफ़ादार मुलाजिम की तरह था, अहमद की रखवाली करता। अगर अहमद रेंगता हुआ इस दायरे से बाहर निकलने की कोशिश करता तो वो अपनी सूंड से उसे आहिस्ता आहिस्ता खिसकाता हुआ मुकर्रा जगह पर वापस ले आता। क्रीम अपने बेटे को इस दायरे में छोड़कर खुद नदी की तरफ चल दिया। हनी की सूंड के ऐन नीचे अहमद बड़े मज़े से ज़मीन पर लेटा हनी की तरफ देख देख कर मुस्कुरा रहा था। वो अपने नन्हे नन्हे हाथों और टांगों को हिला हिला कर इसके साथ हिटकेलियाँ कर रहा था। नन्हा अहमद जो चाहे कर सकता था, मगर जो ही वो इस मखसूस दायरे से बाहर खिसकने की कोशिश करता, ये हाथी अपनी सूंड से उसे धकेल कर वापस उसी जगह पर पहुंचा देता। हनी ने अपनी सूंड में थोड़ी सी मिट्टी भरी और अपने जिस्म पर फैला दी। बाज़ दफ़ा वो मक्खियाँ उड़ाने के लिए नन्हे अहमद पर भी सूंड से थोड़ी सी मिट्टी फूंक देता और बाज़ औक़ात सब्ज़ घास के पत्ते भी अहमद के ऊपर जा गिरते। पेड़ के ठंडे साए में जहाँ हनी बंधा हुआ था, वहाँ उन दोनों साथियों के लिए वक्त की कोई अहमियत नहीं थी। वक्त तेज़ी से गुजर रहा था। दोपहर ढली और जल्द ही शाम का धुंधलका शुरू हो गया और फिर हल्के नीले आसमान ने तारों भरी चादर ओढ़ ली। जंगल की हवा में खुनकी आ चुकी थी। नन्हे अहमद ने भूख की वजह से रोना शुरू कर दिया। क्रीम और इसकी बीवी हाजरा का कुछ पता नहीं था कि वो कहाँ हैं। उधर रात के बढ़ते हुए अंधेरे में गिद्धड़ों की भयानक आवाज़ें बुलंद होना शुरू हो गईं। परिंदे ढलती शाम में चहचहाकर खामोश और अपने घोंसले में चले गए। अभी तक क्रीम और उसकी बीवी का कोई पता नहीं था। क्रीम भी एक लगड़ बगड़ अपने गार से बाहर निकला। वो रात की तारीकी में कुछ सूंघने की कोशिश कर रहा था। शायद उसे कुछ इंसानी बू महसूस हो रही थी। बिलाशुबा लगड़ बगड़ मुर्दार खाता है, मगर बवक्ते ज़रूरत वो छोटी मोटी जानदार चीज़ों को भी शिकार कर लेता है। अब इस लगड़ बगड़ के साथी भी गार से बाहर निकल आए थे। जब इन दरिंदों ने एक इंसानी बच्चे के रोने की आवाज़ सुनी तो वो अपने खौफनाक दांत निकालते हुए इस आवाज़ की सिमत चल पड़े। बढ़ते हुए अंधेरे और खौफनाक आवाज़ों से हनी नन्हे अहमद की तरफ से परेशान होना शुरू हो गया था। वो समझ गया था कि ज़रूर कोई ख़ास बात हुई है जो क्रीम और इसकी बीवी अब तक नहीं आए। इसने कुछ सोचते हुए कुछ घास और पत्ते अपनी सूंड में उठाए और फिर अहमद को हवा देने लगा, लेकिन इससे भी बात ना बनी। अहमद था कि चलाए जा रहा था। अब हनी ने ज़ोर ज़ोर से चंघाड़ना शुरू कर दिया। वो बिलाशुबा क्रीम और उसकी बीवी हाजरा को पुकार रहा था।
لیکن اس کوشش میں بھی اسے ناکامی حاصل ہوئی۔ اتنے میں ہنی کو لگڑ بگڑ کے اس جوڑے کی بو محسوس ہوئی تو وہ اپنی جگہ ساکت ہو گیا اور پھر اپنی سونڈ اٹھا کر مزید بو سونگھنے کی کوشش کرنے لگا۔ یہ 3 لگڑ بگڑ تھے۔ وہ اندھیرے میں دکھائی تو نہ دیتے تھے مگر خاصے قریب آ رہے تھے۔ ہنی نے احمد کو اپنے اگلے پاؤں کے قریب کر لیا اور پھر ایک خوفناک چنگھاڑ نکالی تاکہ وہ درندے ڈر جائیں۔ ہاتھی کے سونگھنے کی حس بہت تیز ہوتی ہے جبکہ اس کی نظر کمزور ہوتی ہے، اس لیے ہنی ان درندہ صفت لگڑ بگڑوں کو اندھیرے میں نہ دیکھ سکا جب تک کہ وہ اس کے بالکل قریب نہ پہنچ گئے۔ ان کو دیکھتے ہی وہ آپے سے باہر ہو گیا اور اپنے پاؤں سے بندھی زنجیر کو زور زور سے کھینچنے لگا۔ ہنی غصے سے گرانے اور پھنکارنے لگا۔ اس کی یہ حالت دیکھ کر لگڑ بگڑ دم بخود ہو گئے۔ ایک تو اس کی پہنچ سے ذرا دور ہٹ کر بیٹھ گیا اور اپنی نظریں اس معصوم احمد پر گاڑ دیں اور دوسرے درندے اس کے ارد گرد چکر لگانے لگے۔ سخت غصے میں آتے ہوئے ہنی نے پیڑ کی جڑ کو ٹکریں مارنا شروع کر دیں۔ وہ اپنی پوری قوت سے پیڑ کو توڑ کر خود آزاد ہونا چاہتا تھا تاکہ ان لگڑ بگڑوں کو مار سکے مگر وہ کامیاب نہ ہو سکا۔ تاہم اس کی کوشش سے پیڑ اپنی جگہ سے کچھ ہل گیا تھا۔ ہنی اپنی ناکامی سے مشتعل ہو کر اپنے سامنے بیٹھے ہوئے اس لگڑ بگڑ کی طرف لپکا مگر وہ درندہ ایک جست لگا کر پیچھے ہٹ گیا۔ چکر لگانے والے بقیہ 2 لگڑ بگڑ ہاتھی کے پیچھے سے ننھے احمد پر حملہ آور ہونے ہی والے تھے کہ ایک دم ہنی ان کی طرف مڑا۔ وہ بھی ایک جست سے اس کی پہنچ سے دور ہو گئے۔ ہنی نے پیڑ پر پھر زور آزمائی شروع کر دی۔ پیڑ کڑکڑایا۔ اب احمد بھوک کی شدت سے پوری قوت سے چیخ رہا تھا، اپنے ننھے منھے ہاتھوں اور پاؤں کی مدد سے گھسٹنے کی کوشش کر رہا تھا۔ ہنی کی نظر احمد پر پڑی تو پیڑ کو چھوڑ دیا اور سونڈ کو تیزی سے ہلاتے ہوئے احمد کو اپنے قریب لے آیا۔ اب ہنی بالکل خاموش ہو گیا تھا۔ اس کی سمجھ میں کچھ نہیں آ رہا تھا۔ وہ ایک طرف پیڑ سے بندھا کھڑا تھا، ادھر لگڑ بگڑ بھوکے اور دلیر تھے۔ وہ ان کے قریب آنے لگے۔ وہ بڑے غور سے ہاتھی کو دیکھ رہے تھے لیکن وہ زنجیر کی لبائی کو بھی مد نظر رکھے ہوئے تھے۔ ہنی نے اچانک بجلی کی سی تیزی کے ساتھ حملہ کیا اور ایک لگڑ بگڑ کو اپنے پاؤں کے نیچے کچل دیا۔ اپنی فتح کے جوش میں ہنی چنگھاڑا۔ اس نے اپنی سونڈ سے اس کی لاش کو ایک طرف پھینک دیا۔ اس حملے سے باقی درندے خوف کے مارے بھاگ گئے اور پھر احمد اور اس کے وفادار ہنی کو چند گھنٹوں کے لیے سکون میسر آ گیا۔ بھوک سے نڈھال ننھا احمد کچی نیند میں سسکیاں بھر رہا تھا۔ اتفاق سے قریب ہی گنے کا ایک چھوٹا سا ٹکڑا پڑا تھا۔ ہنی نے اپنی سونڈ سے گنے کا ٹکڑا اٹھا کر احمد کے منہ کے آگے کیا۔ احمد نے اپنے ننھے ہاتھوں سے اسے پکڑ لیا اور اسے چوسنے لگا اور پھر ہنی کی سانس کی گرمی سے سکون محسوس کرتے ہوئے احمد سو گیا۔ آدھی رات سے کچھ دیر بعد ہنی کو بھی نیند آ گئی۔ صبح چڑیوں کے چہچہانے سے احمد کی آنکھ کھل گئی اور وہ رینگنے لگا۔ جب ہنی کی آنکھ کھلی تو احمد رینگتا ہوا اس کی پہنچ سے دور نکل چکا تھا۔ صبح کی روشنی میں ہاتھی نے کچھ لگڑ بگڑوں کو واپس آتے دیکھا تو ہنی نے احمد کی طرف دیکھا جو ان سے کئی گز دور تھا۔ ہنی نے اپنے آپ کو پوری قوت سے کھینچا۔ لوہے کی مضبوط زنجیر کی کڑیاں اس کے پاؤں کی کھال میں دھنس گئیں۔ اس کے ٹخنوں سے خون بہنے لگا۔ لگڑ بگڑوں کو موقع ملا اور وہ تیزی سے احمد کی طرف دوڑے اور اسی لمحے ہنی نے زور سے اپنا پاؤں کھینچا تو وہ بڑا پیڑ ٹوٹ کر ہاتھی اور ننھے احمد کے اوپر آن گرا۔ اس کی چٹکتی شاخوں اور پتوں نے دونوں کو اپنے اندر چھپا لیا۔ یہ دیکھ کر لگڑ بگڑ خوف زدہ ہو کر بھاگ گئے۔ ادھر کریم کی بیوی پھسل کر ندی میں گر گئی اور بدحواسی میں تیرتے ہوئے کنارے کی طرف چلی گئی تھی۔ کریم بھی وہاں تک پہنچ گیا تھا لیکن اس وقت ندی کا پانی کافی چڑھ چکا تھا۔ صبح جب کریم اور اس کی بیوی ہاجرہ ہانپتے کانپتے اپنے خیمے میں واپس آئے تو انہیں صرف گرا ہوا پیڑ اور اس کے نیچے پڑا ہاتھی دکھائی دیا اور ان کا بیٹا احمد۔ یہ دیکھ کر دونوں میاں بیوی گھبرا کر پیڑ کی شاخیں توڑ کر ہاتھی تک پہنچے تو کیا دیکھتے ہیں کہ ان کا معصوم احمد ہنی کی سونڈ کے قریب بڑے آرام سے سویا ہوا ہے۔ ماں نے سسکیاں بھرتے ہوئے اپنے بیٹے کو جلدی سے اٹھا لیا اور پیار کرنے لگی۔ احمد مٹی میں لت پت تھا، اسے کچھ خراشیں بھی آئی تھیں مگر وہ صحیح سلامت تھا۔ اور ہنی، وہ آنکھیں بند کیے پیڑ کے نیچے پڑا تھا۔ کریم غصے سے بولا، بیوقوف غدار جانور، کیا ہمارا بیٹا تمہارے لیے کچھ بھی نہیں جو تم نے اپنے آپ کو آزاد کرانے کے لیے پیڑ ہی کو گرا دیا؟ اس نے اپنا کلہاڑا اٹھایا اور پیڑ کی شاخیں کاٹنا شروع کر دیں تاکہ ہاتھی کو آزاد کر سکے۔
اس کی بیوی اپنے بیٹے کو گود میں لیے دور کھڑی خوفناک رات کے بارے میں سوچ کر کانپ رہی تھی، مگر وہ اللہ تعالیٰ کا لاکھ لاکھ شکر ادا کر رہی تھی کہ وہ اور اس کا بیٹا زندہ ہیں۔ کریم نے شاخیں کاٹ کر ہاتھی کے اٹھنے کے لیے جگہ بنائی اور اس کی زنجیر کھول دی۔ اس کی بیوی نے کہا، یہ زخموں کی وجہ سے اٹھ نہیں سکتا، اس نے خود کو زخمی کیا ہوا ہے۔ یہ سنتے ہی ہنی نے اپنے اگلے پاؤں زمین پر جمائے اور شاخوں کو توڑتا ہوا اٹھ کھڑا ہوا۔ اس کے جسم پر جگہ جگہ زخموں کے نشان تھے جن میں سے خون بہہ رہا تھا۔ وہ تکلیف سے کانپ رہا تھا۔ کریم نے نفرت سے اس کی طرف دیکھتے ہوئے کہا، تم غدار اور بے وفا جانور ہو، جاؤ میں نے تمہیں آزاد کیا۔ ہنی جھک گیا اور ندامت سے اپنی سونڈ اپنے منہ میں سمیٹ لی، جیسے وہ اپنی غلطی کی معافی مانگ رہا ہو یا کسی اور بات کا احساس دلا رہا ہو۔ ادھر دیکھو کریم، اس کی بیوی اچانک بولی۔ جب ہنی شاخوں میں سے اٹھا تھا تو وہاں قریب ایک لگڑ بگڑ کی لاش پڑی تھی اور ہر طرف لگڑ بگڑ کے پاؤں کے نشان تھے۔ کریم اور اس کی بیوی کو جلد ہی احساس ہو گیا اور وہ ساری بات سمجھ گئے تھے کہ ہنی غدار یا بے وفا نہیں تھا، اس نے اپنی وفاداری کا ثبوت دیا تھا۔ کریم ہنی کی سونڈ کو بڑے پیاس سے اپنے ہاتھوں سے سہلاتے ہوئے بولا، میرے دوست مجھے معاف کر دو، میں نے تم پر شبہ کیا۔ ختم شد۔ تو اگر آپ کو یہ ویڈیو تھوڑی سی بھی پسند آئی ہے تو اس ویڈیو کو شیئر ضرور کریں۔ اگر آپ اسی طرح کی مزید اچھی ویڈیوز دیکھنا چاہتے ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں، کمنٹ کریں۔ کیپ واچنگ شہزادی وائس۔ السلام علیکم۔ پاکستان زندہ باد۔